نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، آب کوثر سے بھی میٹھی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، جس کو سن کر اپنا ہر غم بھول جاتے ہیں سبھی، جس کو سن کر اپنا ہر غم بھول جاتے ہیں سبھی، قلب کو تسکین دیتی، قلب کو تسکین دیتی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، آب کوثر سے بھی میٹھی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، نور کی کرنیں نکلتی منہ سے جب بھی بولتے، نور کی کرنیں نکلتی منہ سے جب بھی بولتے، نور سے بھرپور ہوتی، نور سے بھرپور ہوتی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، آب کوثر سے بھی میٹھی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، کہہ اٹھے بے ساختہ سن کر فصیحان عرب، کہہ اٹھے بے ساختہ سن کر فصیحان عرب، ہو نہیں سکتی بشر کی، ہو نہیں سکتی بشر کی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، آب کوثر سے بھی میٹھی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، بات سنتے تھے تحمل سے غرق انسان کی، بات سنتے تھے تحمل سے غرق انسان کی، دل کسی کا نہ دکھاتی، دل کسی کا نہ دکھاتی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، آب کوثر سے بھی میٹھی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، مصطفیٰ کی گفتگو پہ گفتگو ہم کیا کریں، مصطفیٰ کی گفتگو پہ گفتگو ہم کیا کریں، ہم گئے ادنا اور ہے عالی، ہم گئے ادنا اور ہے عالی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، آب کوثر سے بھی میٹھی مصطفیٰ کی گفتگو،
نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو۔ حشر میں آئی ندا جائے مسافر خلد میں، حشر میں آئی ندا جائے مسافر خلد میں، کہ جگہ میں اس نے کی تھی، کہ جگہ میں اس نے کی تھی مصطفیٰ کی گفتگو۔ نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو۔ آب کوثر سے بھی میٹھی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو۔ آب کوثر سے بھی میٹھی مصطفیٰ کی گفتگو، نکھری نکھری پیاری پیاری مصطفیٰ کی گفتگو۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ویڈیو آپ محمد شاہ رخ قادری کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ فرما رہے تھے۔ مختلف نعتیں ہمارے چینل پر اپلوڈ کی جاتی ہیں، ہمارے چینل کی اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ ہمارے مزید 3 چینلز اور ہیں۔ سب سے پہلے آپ یہ جو چینل دیکھ رہے ہیں اردو کمیونٹی یوٹیوب چینل، تو اس چینل پر مختلف ادبی ویڈیوز پیش کی جاتی ہیں، اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے۔ ساتھ میں شاہ رخ فیروز جو میرا پرسنل چینل ہے اس کو بھی سبسکرائب کر لیجیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے تیسرا ایک چینل شاہ رخ فیروز ایکٹیویٹیز اینڈ ولاگس کے نام سے ہے، اس کو بھی آپ سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ہماری تمام اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔